बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बड़ा इम्पोर्टेंट और बड़ा दिलचस्प टॉपिक है। लोग गमज़दा, मुसीबत ज़दा, मसाइल ज़दा क्यों रहते हैं? बाज़ लोगों को आपने देखा होगा कि आप जब भी उनसे मिलें, जब भी आप उनसे मिलें, आप उन्हें पजमुर्दा, आप उन्हें बड़ा सैड पाएंगे, बड़ा डिप्रेस्ड पाएंगे एवरी टाइम यू कम अक्रॉस दैम। और उनका मौज़ूए गुफ्तगू ही अक्सर औक़ात उनका जिस टॉपिक और जिन पॉइंट्स पे वो बात कर रहे होते हैं वो मसाइल और परेशानियों की बातें करते हैं। मसाइल ज़्यादा भी हुए, परेशान भी रहने वाले हुए, सैड रहने वाले, और मसाइल की ही बातें करते हैं और ऑलवेज लाइक दैट। तो बाज़ दूसरे लोग हैं, मसाइल उनके साथ भी होंगे, परेशानी उनकी ज़िंदगी में भी होगी। हकीकत यह है कि मसाइल और परेशानी के बगैर कोई इंसान दुनिया में होता नहीं है। मसाइल और परेशानी के बगैर दुनिया में कोई इंसान होता नहीं है। मसाइल का ताल्लुक़ जो है वो एक इंसान के वसाइल से बहुत कम और उसकी उम्र से बहुत ज़्यादा होता है। वसाइल से इसका ताल्लुक़ बहुत कम है, उम्र से बहुत ज़्यादा है। वो क्यों भाई? जो जो इंसान की उम्र गुज़रती है ना, तो इंसान को कुछ परेशानियां और कुछ रोग से लग जाते हैं जो उसके साथ रहते हैं। उसकी मौत के साथ ही इनका इख्तिताम होता है। उसकी मौत के साथ ही इन परेशानियों का इख्तिताम होता है। अब मसला ये है कि ये लोग तो परेशानियां इनके साथ भी हैं, मसाइल इनके साथ भी हैं। कई एक चीज़ें वो करना चाह रहे हैं वो नहीं कर पा रहे, कई चीज़ें नहीं करना चाह रहे मगर करनी पड़ रही हैं। अब इसके बावजूद भी जब आप उनसे बात करेंगे तो आपको लगेगा जैसे इनके तो मसाइल या तो नहीं हैं या बहुत कम है, इसलिए कि उनके पास कहने को, सोचने को बहुत कुछ है, कहने को बहुत कुछ है। दे हैव अ लॉट टू थिंक अबाउट एंड अ लॉट टू टॉक अबाउट। और आपको नहीं लगेगा कि वो ज़िंदगी में परेशान हैं, बदहाल हैं, लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहे, लाइफ को एक बर्डन की तरह गुजार रहे हैं। आपको ऐसा नहीं लगेगा। यू विल नॉट थिंक लाइक दिस वन। ये तासुर आपको नहीं मिलेगा। और एज अ रिज़ल्ट क्या है कि आप जब उनसे बात करेंगे, जितनी बार भी आप उनसे बात करेंगे, आप उनसे बात करना चाहेंगे। यू विल लाइक टू स्पीक टू देम। आप उनकी बात सुनना चाहेंगे। इसलिए सुनना चाहेंगे कि ऐसा नहीं है कि पहली कैटेगरी की तरह ये लोग अपने मसाइल पे ही बात करते हों। ज़ाहिर है अगर वो अपने मसाइल पे ही हमेशा बात करेंगे तो आप कितनी देर ये बात सुन पाएंगे? आप कुछ ही वक्त के बाद आप फेड अप हो जाएंगे और आप ये समझेंगे कि यार इस बंदे से तो बात करने का फ़ायदा ही कोई नहीं है, क्योंकि इससे जब भी बात करें तो ये अपने मसाइल और अपनी परेशानियों की बात करता है, और वो भी उस अंदाज में करता है कि जैसे शायद जो है दुनिया का बदबख्त तरीन जो है, ये दुनिया का बहुत ही ज़्यादा अनलकी इंसान जो है वो यही है। अच्छा, तो भाई अब ये है कि हम उससे कैसे बाहर निकलें। इफ़ एट ऑल समबडी इज़ देयर, अगर कोई बंदा जो है ऐसी शक्ल के अंदर है तो क्यों है और कैसे बाहर निकलेगा। सच पूछें तो दोनों का जवाब एक ही है, लेकिन दोनों पे हम अलग अलग बात कर लेते हैं। पहली बात तो ये है कि भाई अगर एक इंसान हर वक्त अपनी परेशानियों की बात करता है, अपनी ट्रबल्स की बात करता है
اور بہت ہی زیادہ عدم اطمینان کا جو ہے وہ کی زندگی گزار رہا ہے، اور جو ہے وہ بہت ہی کہہ لیں کہ لگتا ہے کہ جیسے بہت ہی قسم پرسی کی زندگی، شاید سب سے زیادہ قسم پرسی کی زندگی تو اسی کی ہے جیسے سب سے زیادہ قسم پرسی کی جو زندگی ہے وہ تو شاید اسی کی ہے۔ یہ اس وجہ سے ہے ڈیئر فرینڈز، ایک قانون ہے سائیکولوجیکل سائنس کا۔ کیا میں عرض کر رہا ہوں؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ سائیکولوجیکل سائنس کا، علم نفسیات کا ایک قانون ہے، اور وہ قانون ہے لا آف اٹریکشن کہلواتا ہے۔ کیا کہلواتا ہے؟ لا آف اٹریکشن۔ لا آف اٹریکشن کیا ہے؟ لا آف اٹریکشن یہ کہتا ہے کہ آپ جو کچھ سوچیں گے، آپ جس چیز کے بارے میں جتنا زیادہ سوچیں گے، وہ اس کے وقوع پذیر ہونے کا امکان بھی اتنا ہی بڑھ جائے گا۔ آپ ایک چیز جو ہے اس کے بارے میں آپ جتنا زیادہ سوچیں گے، اور جتنا زیادہ سوچیں گے اس کے وقوع پذیر ہونے کا امکان جو ہے وہ اتنا ہی بڑھ جائے گا۔ دیٹ از کالڈ دا لا آف اٹریکشن۔ دیٹ از کالڈ دی لا آف اٹریکشن۔ آپ ایک چیز کے بارے میں جتنا زیادہ سوچیں گے، اس چیز کے وقوع پذیر ہونے کا امکان اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا۔ اور پھر یہ ہوگا کہ اگر آپ بہت زیادہ ایک انسان کسی چیز کے بارے میں، کسی مسئلے کے بارے میں سوچتا ہے، تو اس مسئلے کا جو ہے اس انسان کی زندگی میں آنا تقریباً یقینی ہو جاتا ہے۔ اب ہم بات کر رہے ہیں اس کے پہلے نقطے پہ کہ جی یہ ہوتا کیوں ہے؟ تو ہوتا اس وجہ سے ہے کہ آپ کا جو فوکس ہے، مطلب ہے ری تھنک کہ وٹ از یور فوکس۔ آپ اس سے ہٹ کے اپنا جو فوکس بدلیں، اور آپ اس اپنے فوکس کو زندگی کی جو خوشیاں ہیں، اور زندگی کے اندر جو پاسبلٹیز ہیں، پاسبلٹیز سے مراد یہ ہے کہ جو ممکنہ اپرچونٹیز ہیں، جو ممکنہ مواقع اور چانسز ہیں آگے بڑھنے کے، ترقی کرنے کے، خوشحالی حاصل کرنے کے، خوش رہنے کے، ان کو تلاش کریں، ان پہ اپنا فوکس کریں، ساری توانائی ان پہ، ساری توجہ ان پہ مرکوز کر لیں۔ تو ایز اے رزلٹ کیا ہوگا کہ جی آپ کی طرف آئیں گی اپرچونٹیز، آپ کی طرف آئیں گے چانسز، پاسبلٹیز، مواقع آگے بڑھنے کے، ترقی کرنے کے، خوش رہنے کے۔ یہ سارے مواقع آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ سارے مواقع جو ہیں یہ اسی صورت میں ہیں کہ ہمارا جو فوکس ہے، ہمارا فوکس بدلا ہے۔ اب میں نے جب آپ سے عرض کی کہ جس کی وجوہات کیا ہیں، تو وجوہات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب جب وجوہات میں رکھ چکا ہوں تو پھر میرا خیال ہے اس کا جو سولوشن ہے وہ بھی بہت آبویس اور بہت کلیئر ہے، اور اس کا سولوشن یہی ہے کہ ہم مسائل کے بارے میں بہت کم سوچا کریں، اور مسائل کے اندر رہتے ہوئے بھی آپ اپرچونٹیز کو تلاش کریں، آپ مواقع کی تلاش کریں کہ یار اس کے اندر میرے لیے کیا چانسز ہیں، اس کے اندر میرے لیے کیا مواقع ہیں کہ جن کو میں اویل کر سکتا ہوں، کہ جن سے میں فائدہ اٹھا سکتی ہوں۔ کیوں جی؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ سو دیٹ از کہ جی آپ غم سے جان چھڑائیں اور خوشیوں کو حاصل کریں۔ آپ یقین کیجئے گا، یہ میں آپ سے کوئی ہوا میں بات نہیں کر رہا، بالکل میں نے آپ سے سائنٹیفک بات کی ہے، اور سائنٹیفک بات جو کی جاتی ہے وہ بہت ساری، اس کے پیچھے بہت ساری جو تحقیق ہوتی ہے، وہ اس کے پیچھے بہت ساری تحقیق ہوتی ہے۔ تو بہت ساری تحقیق کے بعد یہ جو لا آف اٹریکشن بنا ہے، تو آپ اس لا آف اٹریکشن سے جو ہے اتنی جو خوبصورت جدید جو تحقیق ہے اس سے فائدہ اٹھائیے۔ جزاکم اللہ خیر۔